خمار میرزادہ صاحب جیسے پختہ غزل گو اور سلام گزار شاعر سے کربلائیہ اظہار کی التماس کرتا ہوں. جناب صدر سے ایک قطع اور سلام کے کچھ اشعار. دیکھا ہے تجھے چشم صفا بین رضا نے, دیکھا ہے تجھے چشم صفا بین رضا نے, دنیا تیرے کردار کی پستی کے مطابق. دیکھا ہے تجھے چشم صفا بین رضا نے, دنیا تیرے کردار کی پستی کے مطابق. سجاد کے پاؤں میں ہے زنجیر تو کیا ہے, سجاد کے پاؤں میں ہے زنجیر تو کیا ہے, اسلام تو آزاد ہے مرضی کے مطابق. سجاد کے پاؤں میں ہے زنجیر تو کیا ہے, اسلام تو آزاد ہے مرضی کے مطابق. ایک سلام بحضور امام سجاد علیہ السلام. پشت سے تاریخ جاں بر ہے, جبیں سے سجدہ ہے. پشت سے تاریخ جاں بر ہے, جبیں سے سجدہ ہے. کربلا کے بعد بھی یہ کس یقین سے سجدہ ہے. پشت سے تاریخ جاں بر ہے, جبیں سے سجدہ ہے. کربلا کے بعد بھی یہ کس یقین سے سجدہ ہے. اور یعنی یہ تفہیم ہے اصل و اصول دین کی, یعنی یہ تفہیم ہے اصل و اصول دین کی. ہے کہیں سے چشم خون بستہ, کہیں سے سجدہ ہے. یعنی یہ تفہیم ہے اصل و اصول دین کی. ہے کہیں سے چشم خون بستہ, کہیں سے سجدہ ہے. اور یا حسین ابن علی ہیں یا علی ابن الحسین, یا حسین ابن علی ہیں یا علی ابن الحسین, ممبر و محراب اس در سے یہیں سے سجدہ ہے. یا حسین ابن علی ہیں یا علی ابن الحسین, ممبر و محراب اسی در سے, ممبر و محراب اس در سے یہیں سے سجدہ ہے. اور ایک سجدہ تجھ سے ہے تا کرسی عرش بری, ایک سجدہ تجھ سے ہے تا کرسی عرش بری, اور ایک تیری طرف عرش بری سے سجدہ ہے. ایک سجدہ تجھ سے ہے تا کرسی عرش بری, اور ایک تیری طرف عرش بری سے سجدہ ہے. ایک حجت دوسری شعر دیکھیے گا, ایک حجت دوسری حجت سے یوں پیوست ہے, ایک حجت دوسری حجت سے یوں پیوست ہے. ایک سجدہ ہاں سے ہے اور ایک نہیں سے سجدہ ہے. ایک حجت دوسری حجت سے یوں پیوست ہے, ایک سجدہ ہاں سے ہے اور ایک نہیں سے سجدہ ہے. ایک الوہی سا تحیر گونجتا ہے عرش تک, ایک الوہی سا تحیر گونجتا ہے عرش تک. کن لبوں سے ہیں دعائیں, کس زمین سے سجدہ ہے. کن لبوں سے ہیں دعائیں, کس زمین سے سجدہ ہے. اور شعر دیکھیے گا کہ ضرب ہے اور قوت حد خشیت سے ہے ضرب, ضرب ہے اور قوت حد خشیت سے ہے ضرب. سجدہ ہے اور کانے نانے جمیں سے سجدہ ہے. ضرب ہے اور قوت حد خشیت سے ہے ضرب. سجدہ ہے اور کانے نانے جمیں سے سجدہ ہے. اور کربلا سجدوں میں یوں تفریق واضح رکھ گئی, کربلا سجدوں میں یوں تفریق واضح رکھ گئی. ایک سجدہ قتل گہ سے, ایک کمی سے سجدہ ہے. کربلا سجدوں میں یوں تفریق واضح رکھ گئی, ایک سجدہ قتل گہ سے, ایک کمی سے سجدہ ہے. اور تھا اگر گریا تو اس خونی نوا سے گریا تھا,
تھا اگر گریا تو اس خونی نوا سے گریا تھا، ہے اگر سجدہ تو اس قبلہ نشین سے سجدہ ہے، ہے اگر سجدہ تو اس قبلہ نشین سے سجدہ ہے، اور ایک تو مولا کہ تجھ سے آبروئے ابدیت، ایک تو مولا کہ تجھ سے آبروئے ابدیت، ایک میں ہوں اور میرا اپنے تئیں سے سجدہ ہے، ایک میں ہوں اور میرا اپنے تئیں سے سجدہ ہے۔ اور شعر قابل غور کے لازم و ملزوم ہیں، گویا حسن سے یوں حسین، لازم و ملزوم ہیں گویا حسن سے یوں حسین، ایک سجدہ فتح سے ہے ایک مبین سے سجدہ ہے، لازم و ملزوم ہے گویا حسن سے یوں حسین، ایک سجدہ فتح سے ہے ایک مبین سے سجدہ ہے۔ عرش والے فرش پر رہتے ہیں اکثر بیشتر، عرش والے فرش پر رہتے ہیں اکثر بیشتر، لا مکان کنجے مکان سے ہے مکین سے سجدہ ہے، لا مکان کنجے مکان سے ہے مکین سے سجدہ ہے، پشت سے تاریخ جانبر ہے جبین سے سجدہ ہے، کربلا کے بعد بھی یہ کس یقین سے سجدہ ہے۔